کر لیا اس کے بعد کوشش کریں ہو گا کوئی آپ کے پاس کوئی فارمولین ہے اس کا سپرے بھی کر سکتے ہیں فارمولین نہیں ہے تو فرنیل لے لیں اس میں ڈیزل شامل کر لیں یہ دونوں مکس کر کے شاورنگ میں ڈال کے برادہ ڈالنے سے پہلے بھی آپ فرش پر سپرے کر سکتے ہیں دیواروں پر سپرے کر لیں اگر آپ کو نیو شیڈ ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے دوست پہلے کوئی پاور بریڈ رکھی ہوئی تھی یا کوئی چولہا ڈالا ہوا تھا تو اس سپرے سے یہ کافی سارے آپ کا جو ہے وہ فائدہ ہو جائے گا اگر ڈیٹول بھی شامل کرنا چاہیں تو اس میں ڈیٹول بھی شامل کر سکتے ہیں پتینے چیزیں کوئی سو سو ایمل یا دو دو سو ایمل لے کے ڈال کے اس میں کوئی ہاف لیٹر پانی ایڈ کر کے مکسر بنا کے اسپرے کر سکتے ہیں جی اسلام علیکم ویلکم ٹو خان فیشل یوٹیوب چینل تو انشاءاللہ آج سے شروع کر رہے ہیں برائلر فارمنگ کا کورس جو کہ ڈے بائی ڈے مکمل تفصیل کے ساتھ شیئر کریں گے تو کوشش کروں گا انشاءاللہ کہ کوئی بھی جو ہے وہ کوشچن سوال آپ کا نہ رہنے دیا جائے اگر کوئی رہ جاتا تو آپ نے کمنٹس کرنا ہم شاء اللہ بھی تفصیلی ویڈیوز بنا دیں گے تو کچھ دوست سے جو کمنٹس کر رہے تھے کہ ہم نے برائلر فارمنگ شروع کرنی ہے گھر پہ سو دو سو تین سو چوہے کی تو کم سے کم ہر آدمی کے پاس اتنی انویسٹمنٹ یا جگہ درکار نہیں ہوتی دوسری بریڈ جتنی بھی ہیں اس میں ٹائم تھوڑا لمبا چلتا ہے کیونکہ دوستوں سے پوچھا ان کا برائلر فارمنگ کی طرف آنے کی وجہ کیا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ باقی جو برڈ ہیں کچھ علاقوں میں برائلر کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے کچھ علاقوں میں جو ہے وہ دیسی مرغی ہیں جس میں لومن براؤن رکھ لیں یا گولڈن مصری رکھ لیں ان کی ڈیمانڈ جو ہے وہ دیسی انڈے کے طور پہ زیادہ ہوتی ہے تو اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہم بر فارما کی طرف آنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ کوشش کریں کہ آپ جو ہے ڈے بائی ڈے اس کی جو تمام تفصیل ہے ڈے ون سے لے کے آخری دنوں تک مکمل تفصیل جو ہے شیئر کی جائے تو انشاءاللہ کوشش کروں گا آج کا جو ویڈیو ہے اس میں سب سے جو پہلا ٹاپک جو ہے وہ پارٹ وائی ڈسکس کروں گا تاکہ آپ کو مکمل جو ہے وہ سمجھ آ سکے تو پارٹ ون میں جو ہے ہم شروع کریں گے ان شاء اللہ اس میں جو سب سے پہلے آپ کا بروڈنگ کیا ہے روڈنگ کا سمجھیں گے روڈنگ کے بعد باقی سٹیپ انشاءاللہ چلتے جائیں گے تو سب سے پہلی چیز ہے کہ اس میں آپ کی فیزیبیلٹی رپورٹ نہیں ہے وہ اپنے اپنے علاقے کے حساب سے چیزیں پرچیز کرنی ہے میں جو ہے اس کی ڈیٹیل دوں گا آپ کو کیا کیا چیز کی ضرورت ہے کیا چیزیں آپ نے استعمال کرنی ہے کب کرنی ہے کیا سیٹ رکھنی ہے کیا معاملات کرنے ہیں وہ چیزیں کے ساتھ شیئر کروں گا تو سب سے پہلے نمبر پہ ہم بروڈنگ پہ بات کرتے ہیں بروڈنگ بیسکلی کوئی بھی بریڈ ہے گولڈن ہے لومن براؤن ہے کوئی بھی ہے اس کو لے لیں ٹھیک ہے وائٹ لیئر ہے برالر ہے تو بروڈنگ ایک ایسا اہم پہلو ہے جس کے بغیر آپ نہ تو کام یا فارمر بان سکتے ہیں کیونکہ چاہے وہ سو چوزے والا ہے یا ہزار چوزے والا یا لاکھوں والا ہے فارمر فارمر ہی ہوتا ہے کیونکہ جو انسان اپنے کے لئے سوچ رکھتا ہے وہی وہ دوسروں کے لیے چاہیے تو اچھی کوشش سب کے لیے ہونی چاہیے تو بروڈنگ حوالے سے جو ہے وہ اکثر دوست غلطی کرتے ہیں کہ بروڈنگ ان کو مس کر دیتے ہیں بروڈنگ ایریا کا مکمل اچھا نہ ہونا یا بروڈنگ میں جو ہے وہ ٹمپریچر کا مینٹین نہ ہونا یا بروڈر میں ہیٹ پوری کرنے کے چکر میں بہت زیادہ موسچر لیول کا بڑھا لینا بریڈ کا وہ ہے بروڈنگ بروڈنگ میں آپ نے سب سے پہلے آپ نے دیکھنا ہے کہ میں نے کتنا برڈ رکھنا ہے کیونکہ ہم سو چیزوں کی فیزیبلٹی بنا رہے ہیں یا سو چیزوں کی انفارمیشن لے رہے ہیں تو سب سے فارمولہ جو ہے وہی ہوگا سیم جو کہ سو چیزوں پہ لاگو ہے وہ جتنے مرضی برڈ بڑھائیں وہی فارمولہ لگے گا اپنے بس ملٹی پلائی کرنے ہیں آگے اس کو ضرب دیتے جانا ہے دو کے جی باڈی ویٹ تک کنٹرول شیڈ کے اندر جو ہم سپیس دیتے ہیں وہ دیتے ہیں زیرو شریع پجتر مربع سکیر فٹ اب مربع سکیر فٹ جو ہے اس کی لمبائی ضرب چوڑائی کریں گے جو جواب آئے گا وہ اس کو آپ زیرو شریع پجتر پہ ڈیوائیڈ کر لیں وہ آپ کا مربع فٹ میں جواب آئے گا تو آپ کا پتہ چل جائے گا کہ ہماری جگہ جو ہے وہ اگر دس بائی پندرہ کا کمرہ ہے اس میں کتنا آتا ہے ٹھیک ہے یہ اس سے زیادہ ہے ایک بار کا کچھ کمروں کی لمبائی جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے برانڈا ٹائپ ہوتے ہیں چڑھائی کم ہوتی ہے تو لمبائی ضرب چڑھائی یہ آپ نے کار لینی ہے یہ کرنے کے بعد آپ نے مطلب کہ اگر آپ کی پندرہ فٹ لمبائی ہے جتنی بھی لمبائی ہے آپ نے وہ لمبائی لینی ہے ضرب کرنا ہے چڑھائی سے جتنی اس کی چڑھائی ہے یہ اندر اندر کی پمیش ہونی چاہیے بیر کسی پمیش نہیں ہونی چاہیے اس میں جو ہے وہ کم از کم ایک فٹ سے دو ڈیڑھ فٹ کا فرق پڑ جاتا ہے پیمائش میں اندر اندر پمیش لینی ہے یعنی کہ جو اندر کی دیواریں ہیں لمبائی کی یا چوڑائی کی وہ اپنی پمیش لینی ہے لے کے اس کو تقسیم کر لینا ہے آپ نے زیرو شریف پچہتر مربع اسکیئر فٹ پہ یہ کنٹرول کی ہے اوپن کے اندر جو ہے وہ اس کو جگہ جو ہے وہ تھوڑی زیادہ چاہیے تو اس کے لیے ہم جو ہے وہ ایک مربع اسکیئر فٹ کر لیتے ہیں تو ایک مربع اسکیئر فٹ کے حساب سے آپ دیکھ لیں کہ آپ کے پاس کتنی جگہ جو ہے وہ درکار ہونی چاہیے اس کو آپ نے کیسے بنانا ہے ٹھیک ہے تو ان شاء اللہ اس پہ بھی تو یہ اس کا شیڈ بنانے کے جو معلومات ہیں یہ بعد میں ٹاپک رکھیں گے پہلے جو ہے وہ جس جو چیز چل رہی ہے اس کو چلائیں گے بروڈنگ کو اچھا اس میں نیچے جو ہے وہ اکثر لوگ غلطی کرتے ہیں کچھ چوڑی ڈال لیتے ہیں گندم کی ٹھیک ہے ایک تو وہ نہیں ڈالنی چاہیے کیونکہ اس کا اس سے مسئلہ بنتا ہے سانس کا دوسرا اس میں بری جو ہے وہ گھٹا مٹی بھی ہوتی ہے جس کی وجہ سے سانس کے مسائل چوہوں کو آ جاتے ہیں کوشش کریں کہ اگر بہت ضرورت نہیں کچھ بھی نہ ملے تو اس کے تب جا کے اس کو کوشش کریں ڈالیں لیکن اس کے ڈالنے کے بعد کچھ احتیاطی تدابیر بھی شاید انشاءاللہ ساتھ ٹپس شیئر کر دیتا ہوں وہ اس پہ اپنے عمل کرنا ہے وہ یہ ہیں کہ آپ نے جب یہ نیچے ڈالنی ہے گندم کی تھوڑی تو ایک دو دن آپ نے چوزے کی سیٹنگ آپ کو پتہ ہوگا کب آنا ہے تو ایک سو ایک دو دن پہلے آپ اس پہ جو ہے وہ پانی کا چھڑکاؤ کر کے اس میں جو ہے وہ پنجی وغیرہ لگا کے یا بیلچے وغیرہ لگا کے اگر نیچے فرش ہے تو اس کو جو ہے تھوڑا لیں ہوا پھر جائے گا اس میں یہ کہ جو بریک ڈسٹ ہوگی وہ بھی ختم ہو جائے گی اور جو اس میں گٹا مٹی ہوگا وہ بھی انشاءاللہ اس میں کافی حد تک وہ کنٹرول ہو جائے گا دوسرا اس کے اندر تھوڑا سا موشر ہو جائے گا وہ زیادہ جو ہے اوپر پڑے گا نہیں جب چودہ چلے گا تو اس سے کے کے اندر جو سانس پرابلم شروع ہوتے ہیں نالی کا ریڈ ہو جانا یا جو منہ کھول کے سانس لینا شروع کرتا وہ نہیں آئیں گے انشاءاللہ تو دوسری بات اب ڈالنا کتنا ہے ایک مربع اسکوائر فٹ جو جگہ ہوتی ہے نا لمبائی چوڑائی کی اس میں ہم چاول کا جو چھلکا ہے ٹھیک ہے یہ تقریباً پانچ سو گرام چار سو گرام سے لے کے پانچ سو گرام ڈالتے ہیں تو جیسے ہی آپ نے بروڈنگ مکمل کر لی بورا کھلار کے اپنے سائڈ میں مکمل کر لیں اس کے بعد آپ نے ٹمپریچر پورا کرنا ہے اگر تب موسم جو موجودہ چل رہا ہے اس میں گرمی ہے ٹمپریچر ویسے جب وہ 33, 34 جو وہ تینتیس چونتیس پہ تقریباً روم ٹمپریچر اتنا آرام سکون سے رہتا ہے یہ ایڈیل ٹمپریچر اس میں آپ کو ہیٹ کا خرچہ نہیں پڑے گا اگر یہی آپ سردی میں ڈالتے ہیں تو اس کے لیے اپنے ہیٹ کے لیے ہیٹر کا استعمال کر سکتے ہیں وہ آپ کو مہنگے پڑے گا اس کے لیے لکڑی کی جو پٹھی ہے وہ استعمال کر لیں وہ زیادہ ایزی رہتی ہے کاسٹ کو بھی کم کرتی ہے تو آپ کو وہ نظام چلتا رہے گا کولڈ باکس لگا کے اس میں میں روڈنگ میں چلو کچھ تصویریں بھی ساتھ شیئر کر دوں گا تو بلب کی وجہ سے بھی ہیٹ جو ہے وہ ہیٹ پرو ہیٹر والے بلب ملتے ہیں ٹھیک ہے سو واٹ کے دو سو واٹ کے تو وہ بھی ہیٹنگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں وہ وہ لگا کے دوسرے اس میں آپ کو چیز کو ضرور کی ضرورت ہوگی برتنوں کی جو ہے وہ بروڈنگ میں آپ کو سو چوزے کے لیے ہم جو ہے وہ آ, کنٹرول شیڈ پہ سو چوزوں کے لیے ایک پلیٹ چکس جو بڑی ہے وہ استعمال کرتے ہیں ڈرنکر جو ہے وہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پچاس چالیس سے پچاس چودوں کے لیے یا تیس چودوں کے لیے ایک کر لیں تین آپ کو کم و بیسٹ جو وہ ڈرنکر چاہیے ہو گئے برائلر کی تھوڑی پانی کی کنزپشن زیادہ ہوتی تھی اس کے لیے اگر تھوڑا ایکسٹرا پانی ملے گا برتن ملیں گے تو باڑو کے پانی پینے میں اور پانی تک رسائی میں آسانی ہو جائے گی اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے برتن آپ کے ہو گئے پانی کے تین سے چار وہ کر ڈرنکر اچھا اس میں یہ دو چیزیں ایک نوٹ کر لینے کے دو چیزیں استعمال ڈکن جو ہیں وہ دو طرح کے استعمال کرنے ہیں شروع والا جو پہلا ہفتہ ہے یا داثین ہے اس میں ایک چھوٹا ڈکن ملتا ہے ایک بڑا ڈھکن ملتا ہے جو اکثر دکاندار ہے جو ہے وہ بڑا دے دیتے ہیں چھوٹا نہیں دیتے تو یہ چیزیں ہم نے خود جو وہ کام کیا تو اس لیے یہ چیزیں ہمیں پتہ ہے تو ساتھ ساتھ کوشش کروں گا کہ جو تسلی سے چیزیں ڈیٹیل ہے وہ شیئر کی جائے ڈکن آپ نے دو لے ڈبل لینے ہیں ایک بڑا لینا ہے ایک چھوٹا لینا ہے چھوٹا جو آپ نے شروع میں استعمال کرنا ہے بڑا ڈکن لیں گے چوزا چھوٹا ہوگا ڈکن کے اندر چلا جائے گا چوہا پانی میں گیلا ہونے کے بعد وزن نہیں کرتا بخار پکڑ لیتا ہے کئی طرح کے مسئلے کے دفعہ اس کی وٹلٹی بھی ہو جاتی ہے جو پانی میں پڑا رہے تو اگر ہاں اگر بڑے ڈکن ہیں چھوٹے نہیں مل رہے تو اس کا بھی حل آپ بتا دیتا ہوں ٹھیک ہے ہر کام کا کوئی نہ کوئی حل ان شاء اللہ نکل آئے گا کوشش کروں گا ساتھ جو ہے بتاؤں گا اگر بڑا ڈکن ہے تو اس میں آپ بجری لے لیں بجری کو دھو کے واش کر کے وہ اس میں ڈال دیں تھوڑی تھوڑی تاکہ چوہا جو ہے وہ صرف پانی پی سکے نہ کہ برتن کے اندر جا سکے اس سے آپ کا چوہا گیلا نہیں ہوگا برتن اب شب ڈکن بڑا بھی ہوگا تو اس سے مسئلہ نہیں ہوگا وہی ریٹ جو ہوتا ہے نا آپ کا ایک ڈیڑھ دو سو روپئے میں کب برتن دیتے ہیں تو سیو کے اندر ہی وہ جو ریٹ آپ خطے کرتے ہیں اس میں ڈبل ڈکن کا ہوتا ہے لیکن وہ ایک دیتے ہیں بڑے والا چھوٹے والا نہیں دیتے چھوٹا والا بھی آپ نے ان سے کہنا کہ ہمیں ڈبل ڈکن چاہیے چھوٹا بھی اور بڑا بھی یہ ہوگی ڈرنکر کی بات اب پلیٹس میں دو طرح کی پلیٹ استعمال ہو رہی ہیں ایک جو ہے وہ فیڈر چکس استعمال ہو رہے ہیں تو وہ اس میں جو ہے چوہا شروع میں تھوڑا سا فیڈ جو ہے وہ ایک دو دن کم کھاتا ہے کیونکہ جگہ تھوڑی کم ہوتی ہے تو چوہا اس کی طرف راگ کم ہوتا ہے تو بہت وہ جو برتن ہے چکس اس کی نسبت تو جو ہے ٹرے ہے ٹرے میں چوہا ذرا آسانی سے سا جو فیڈ کھا لیتا ہے سو چوہے کے لیے ہم ایک ٹرے استعمال کرتے ہیں اگر آپ کے پاس صرف سو چولہا ہی اپنے رکھنا ہے شروع میں تو بروڈنگ کے لئے یہ بات کر رہا ہوں تو اس میں اپنے دو پلیٹس لے لیں یا تین لے لیں تاکہ چوہا جو ہے وہ جتنا آپ کا اچھی فیڈ اپنا انٹیک کرے گا اس میں دو آپ کے فائدے ہوں گے ایک تو سیدنگ نہیں بنے گی اور دوسری بات یہ ہوگی کہ آپ کا جو چوزہ ہے اس کو پراپر پر گروتھ ہوگی اموات ریشو کم ہوگی سیدنگ کم ہوگی تمام چوزے ایک جیسے یکساں وزن کے ہوں گے اب آپ کا بروڑے مکمل ہوگی آپ کا اپنا بورا وغیرہ جو ہے وہ نیچے خلار دیا ہے اچھا اس میں لکڑی کا بورا استعمال کرتے ہیں وہ بھی جو ہے وہ سردی میں استعمال کر لینا چاہیے تو وہ جا بہت زیادہ گرمی رہیٹ ہیٹ رکھتا ہے گرمی کے فلاق میں وہ استعمال نہیں کرنا چاہیے کوشش کریں گے چاول کا چھلکا مل جائے تو یہ تمام موسم میں گرمی ہو کوئی بھی موسم ہو سب میں یہ یہی یہ چلتا ہے یہ سٹنڈر ہے اچھا بورا آپ کا مکمل ہو گیا جگہ اپنے تیان کر لیا اس کے بعد کوشش کریں گے ہو سکے کوئی آپ کے پاس کوئی فارمولین ہے اس کا سپری بھی کر سکتے ہیں فارمولین نہیں ہے تو فرنیل لے لیں اس میں ڈیزل شامل کر لیں یہ دونوں مکس کر کے شاورنگ میں ڈال کے برادہ ڈالنے سے پہلے بھی آپ فریش پہ اسپرے کر سکتے ہیں دیواروں پہ اسپرے کر لیں اگر آپ کا نیو شیڈ ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں اگر دوست پہلے کچھ اور بری رکھی ہوئی تھی یا کوئی چولہا ڈالا ہوا تھا تو اس اسپرے سے یہ کافی سارے آپ کا جو ہے وہ فائدہ ہو جائے گا اگر ڈیٹول بھی شامل کرنا چاہیں تو اس میں ڈیٹول بھی شامل کر سکتے ہیں وہ تینیں چیزیں کوئی سو سو ایم ایل یا دو دو سو ایم ایل لے کے ڈال کے تو اس میں کوئی ہاف لیٹر پانی ایڈ کر کے مکسر بنا کے اسپرے کر سکتے ہیں تاکہ اگر ایک دو دن کے لیے بند بھی کرنا چاہیں تو یہ سب سے اچھا ہو جائے گا پرادہ ڈال کے اس کے اوپر اسپرے کر کے اس پر بند کرنا دا... کرنا چاہیں تو بند کر دیں یہ سب سے بہتر ہو جائے گا اس کے بعد آپ جو ہے وہ ایک دن کے لیے کھولا چھوڑیں پھر اس کے بعد آپ چوزہ رسیو کریں انشاءاللہ کہ آپ کو مسئلے مسائل بھی کافی کم آئیں گے تو آج کا پارٹ یہیں پہ بند کرتے ہیں روڈنگ کے اندر ٹھیک ہے ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی باقی انشاءاللہ چودہ چوزہ رسیو کیسے کرنا ہے اس کو آتے چوزے کا وزن کیسے کرنا ہے کتنا وزن ہونا چاہیے باقی تمام جو معلومات ہے وہ انشاءاللہ کل سے جو ہے وہ پارٹ ٹو میں شامل کریں گے